अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाह के 7 हरूफ की निस्बत से नमाज के 7 फ़राइज़। आज मैं आपके साथ नमाज के 7 फ़राइज़ शेयर करूंगी, इसलिए आपने इस वीडियो को लास्ट तक देखना है ताकि एक भी जो नमाज का फ़राइज़ है वो आपसे मिस ना हो जाए। तो खांसी के लिए माजरत चाहती हूँ, मेरी तबीयत थोड़ी नासाज है। सबसे पहले तकबीर तहरीमा। तकबीर तहरीमा दर हकीकत तकबीर तहरीमा यानी तकबीर औला शराइत नमाज में से है, मगर नमाज के अफ़आल से बिल्कुल मिली हुई है, इसलिए इसे नमाज के फ़राइज़ से भी शुमार किया गया है। जो इस्लामी बहन तकबीर के तलफ़्फ़ुज़ पर कादिर ना हो, मसलन गूंगी हो या किसी और वजह से ज़बान बंद हो गई हो, उस पर तलफ़्फ़ुज़ लाजिम नहीं, दिल में इरादा काफ़ी है। लफ्ज़ अल्लाह को अल्लाहू या अकबर को अकबर या अकबर कहा नमाज ना होगी, बल्कि अगर इनके मायनी फासिद समझकर जानबूझ कर कहे तो काफिर होगी। नंबर 2 पे है क़याम। कमी की जानिब क़याम की हद ये है कि हाथ बढ़ाए तो घुटनों तक ना पहुँचें और पूरा क़याम ये है कि सीधी खड़ी हो। क़याम इतनी देर तक है जितनी देर तक क़राअत, बक़दर क़राअत फ़र्ज़ क़याम भी फ़र्ज़, बक़दर वाजिब वाजिब और बक़दर सुन्नत सुन्नत। फ़र्ज़ वितर और सुन्नत फ़र्ज़ फजर में क़याम फ़र्ज़ है। अगर बिला उज़र से ही कोई या ये नमाज़ें बैठ कर अदा करेगी तो ना होंगी। खड़ी होने से महज कुछ तकलीफ़ होना उज़र नहीं, बल्कि तमाम इस वक़्त साकित होगा कि खड़ी ना हो सकें या सजदा ना कर सकें, या खड़ी होने या सजदा करने में ज़ख्म बहता है या सतर खुलता है या क़राअत से मजबूर महज हो जाती है, यूं ही खड़ी हो सकती है, मगर इससे मर्ज़ में ज़्यादती होती है या देर में अच्छी होगी या नाकाबिले बर्दाश्त तकलीफ़ होगी तो बैठ कर पढ़े। अगर असा या बैसाखी या खादमा वग़ैरह दीवार पर टेक लगा कर खड़ी होना मुमकिन है तो फ़र्ज़ है कि खड़ी होकर पढ़े। अगर सिर्फ इतना खड़ी होना मुमकिन है कि खड़े होकर तकबीर तहरीमा कह लेगी तो फ़र्ज़ है कि खड़ी होकर अल्लाह अकबर कह ले, और अब खड़े रहना मुमकिन नहीं तो बैठ जाए। इसमें एक थोड़ा सा तफसील आपके साथ शेयर करेंगे कि बाज़ इस्लामी बहनें मामूली सी तकलीफ़ या ज़ख्म की वजह से फ़र्ज़ नमाज बैठ कर पढ़ती हैं, और वो इस हुक्म शरई पर गौर फरमाएँ। जितनी नमाज़ें कुदरत क़याम के बावजूद बैठ कर अदा की होंगी उनको लौटाना फ़र्ज़ है। इसी तरह वैसे ही खड़ी ना रह सकती थी, मगर असा या दीवार या खादमा के सहारे खड़ी होना मुमकिन था, मगर बैठ कर पढ़ती रही तो इनकी भी नमाजें ना हुई, इनका लौटाना भी फ़र्ज़ है। खड़े होकर बैठने की कुदरत हो जब भी बैठकर नफल पढ़ सकते हैं, मगर खड़े होकर पढ़ना अफसल है। नंबर 3 पे है क़राअत। क़राअत इसका नाम है कि तमाम हरूफ मखारिज से अदा किए जाएं, हर हरफ से गैर से ज़रूरी तौर पर मुमताज़ नुमायाँ हो जाए। आहिस्ता पढ़ने में भी यही ज़रूरी है कि खुद सुन ले। अगर हरूफ तो सही अदा किए मगर इतने आहिस्ता कि खुद ना सुना और कोई रुकावट मसलन शोर व गुल या महफिल समात हो तो ऊंचा सुनने का मर्ज़ भी नहीं तो नमाज ना हुई। अगरचा खुद सुनना ज़रूरी है, मगर ये भी एहतियात रहे कि सर्री यानी आहिस्ता क़राअत वाली नमाज़ों में क़राअत की आवाज़ दूसरों तक ना पहुँचे। इसी तरह तस्बीहात वगैरह भी ख्याल रखे। नमाज के अलावा भी जहाँ कुछ
کہنا پڑھنا مقرر کیا گیا ہے اس سے بھی یہی مراد ہے کہ کم از کم اتنی آواز ہو کہ خود سن سکے۔ مثلا جانور ذبح کرنے کے لیے اللہ عز و جل کا نام لینے میں اتنی آواز ضروری ہے کہ خود سن سکے۔ درود شریف وغیرہ اورات پڑھتے ہوئے بھی کم از کم اتنی آواز ہونی چاہیے کہ خود سن سکے، جبھی پڑھنا کہلائے گا۔ مطلقاً ایک آیت پڑھنا فرض کی 2 رکعتوں میں اور وتر، سنن اور نوافل کی ہر رکعت میں امام معتر یعنی تنہا نماز پڑھنے والے پر فرض ہے۔ فرض کی کسی رکعت میں قرات نہ کی یا فقط ایک میں کی نماز فاسد ہو گئی۔ فرضوں میں ٹھہر ٹھہر کر قرات کرے اور تراویح میں متوسط یعنی درمیانہ انداز پر اور رات کے نوافل میں جلد پڑھنے کی اجازت ہے، مگر ایسا پڑھے کہ سمجھ میں آ سکے، یعنی کم از کم مد کا جو درجہ قاریوں نے رکھا ہے اس کو ادا کرے، ورنہ حرام ہے۔ اس لیے ترتیل سے یعنی ٹھہر ٹھہر کر قرآن پاک پڑھنے کا حکم ہے۔ نمبر 4 پر تھا رکوع۔ رکوع میں تھوڑا جھکنے یعنی اتنا گھٹنوں پر ہاتھ رکھ دیجئے اور زور نہ دیجئے اور گھٹنوں کو نہ پکڑیے اور انگلیاں ملی ہوئی اور پاؤں جھکے ہوئے ہوں، اسلامی بھائیوں کی طرح خوب سیدھے نہ ہوں۔ سجود۔ سلطان مکہ مکرمہ تاجدار مدینہ منورہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عظمت نشان ہے، مجھے حکم ہوا کہ 7 ہڈیوں پر سجدہ کروں، منہ اور دونوں ہاتھوں، گھٹوں اور دونوں پنجوں، اور یہ حکم ہوا کہ کپڑے اور بال نہ سمیٹوں۔ ہر رکعت میں 2 بار سجدہ فرض ہے۔ سجدے میں پیشانی جمنا ضروری ہے۔ جمنے کے معنی یہ ہیں کہ زمین کی سختی محسوس ہو۔ کسی نے اس طرح سجدہ کیا کہ پیشانی نہ جمی تو سجدہ نہ ہوگا۔ جس چیز مثلا گھاس جیسا کہ باغ کی ہریالی، روئی یا فوم کے گدے یا قالین وغیرہ پر سجدہ کیا تو اگر پیشانی جم گئی یعنی اتنی دبی کہ اب دبانے سے نہ دبے تو سجدہ ہو جائے گا، ورنہ نہیں۔ کمانی دار یعنی اسپرنگ والے گدے پر پیشانی خوب نہیں جمتی، لہٰذا نماز بھی نہیں ہوگی۔ چھٹا جو فرائض ہے نماز کا، قعدہ اخیرہ، یعنی نماز کی رکعتیں پوری کرنے کے بعد اتنی دیر تک بیٹھنا کہ پوری تشہد یعنی پوری اتحیات کی سولو تک پڑھ لی جائے، فرض ہے۔ 4 رکعت والے فرض میں چوتھی رکعت کے بعد کیا قعدہ اخیرہ کیا تو جب تک 5ویں کا سجدہ نہ کیا ہو بیٹھ جائے، اور اگر 5ویں کا سجدہ کر لیا یا فجر میں دوسری پر نہیں بیٹھی تیسری کا سجدہ کر لیا یا مغرب میں تیسری پر نہیں بیٹھی اور چوتھی کا سجدہ کر لیا، ان سب صورتوں میں فرض باطل ہو گئے۔ مغرب کے علاوہ نمازوں میں 1 رکعت مزید ملا لے۔ نمبر 7 پہ ہے خروج بالصناعی، یعنی قعدہ اخیرہ کے بعد سلام یا بات چیت وغیرہ کوئی ایسا فعل قصداً یعنی ارادتاً کرنا جو نماز سے باہر کر دے، مگر سلام کے علاوہ کوئی فعل قصداً یعنی ارادتاً پایا گیا تو نماز واجب الاعادہ ہوگی، یعنی کہ نماز دوبارہ پڑھنی ہوگی، اور اگر بلا قصداً بلا ارادہ کوئی اس طرح کا فعل پایا گیا تو نماز باطل۔ تو یہ تھے ویورز، آج میں نے آپ کے ساتھ نماز کے ساتھ فرائض جو تھے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے تھے۔ اس میں جو قاعدہ اخیرہ ہے اس کے بارے میں تھوڑا سا آپ کو بتاتے چلوں۔ قاعدہ اخیرہ جب 2 رکعتیں پڑھی جاتی ہیں تو اس میں جب ہم تشہد میں بیٹھتے ہیں نا دوسری رکعت میں تو وہ قاعدہ اخیرہ ہوتا ہے، لیکن جب 4 رکعتوں میں ہم 4 رکعتوں والا پڑھ رہے ہوتے ہیں تو جو 2 رکعتوں میں جیسے ہم 4 رکعت سنت ادا کرتے ہیں جب، تو دوسری رکعت میں جو ہم بیٹھ کے تشہد پڑھیں گے مکمل تو وہ ہمارا قاعدہ اولا ہوگا، اور چوتھی رکعت میں جو ہم پڑھیں گے وہ ہمارا قاعدہ اخیرہ ہوگا۔ اگر 4 والے میں پڑھیں گے تو چوتھی رکعت میں قاعدہ اخیرہ آئے گا، اور اگر 2 والے میں پڑھیں گے تو دوسری رکعت میں قاعدہ اخیرہ ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور اس 802 اسلامک چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔